المتفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم بحقيقة نام، تم نے بحقیقة نام گھڑ رکھی، فساد یہ دیوتا ہے یہ دیوتا ہے، یہ اپنے اعتبار سے تم نے نام گھڑ کر اپنے نام بنا رکھے. اللہ بہت بڑے قدرت والا ہے، خزانہ اس کا لا محدود، سننا لا محدود، دیکھنا لا محدود. انسان بہت کمزور، مجھے کتنا دکھائی دے گا بھائی، جتنا سامنے مجمع بیٹھا، پیچھے کی چیز میں نہیں دیکھ سکتا. کیا انسان سوچے گا کتنا؟ یہ اتنا سوچے گا کہ جتنا اللہ اس کے دماغ میں ڈال دے. علم کتنا؟ کہ انسان علم کے اعتبار سے ناقص ہے، دیکھنے کے اعتبار سے ناقص ہے، جاننے کے اعتبار سے ناقص ہے، اور اللہ علم کے اعتبار سے کمال والا. 50 کروڑ سال پہلے کیا تھا وہ بھی معلوم ہے اللہ کو، اب ساری دنیا میں کیا ہو رہا ہے وہ اللہ جانتا ہے، آئندہ کیا ہوگا وہ اللہ جانتا ہے، عورتوں کے پیٹوں میں جو بچے بن رہے ہیں اللہ کو معلوم ہے، زمین میں جو دانے اگ رہے ہیں اللہ کو معلوم ہے. اتنی بڑی قدرت والا اللہ کے رات کا اندھیرا بھی اس کی تعریف بیان کرتا ہے، دن کا اجالا بھی اس کی تعریف بیان کرتا ہے، مچھلیاں بھی اس کی تعریف بیان کرتی ہیں. بڑے قدرت والا. وعندہ مفاتح الغیب لا یعلمها الا هو، غیب کی چابیاں اس کے پاس ہے، اس کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. یعلم ما فی البر والبحر، خشکی میں جو ہے وہ اس کو معلوم، سمندر کی تہوں میں جو ہے وہ اس کو معلوم. ایسا بادشاہ ہے کہ اس کا کوئی وزیر نہیں ہے، لا ضد ولا نید ولا حد لربی الان کما کان ولم یلق زوال، تو اس کے مقابلے پر کوئی آ ہی نہیں سکتا. اسے فرشتوں کی بھی ضرورت نہیں ہے، اسے عرش کی ضرورت نہیں، اسے نبیوں کی ضرورت نہیں، وہ سمجھ ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں، جو چاہے وہ ہو جائے. انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. کن کن کہے تو نور پر ابھی پہنچا ہے، سامنے والی چیز ہو جاتی ہے. فیکون، میں اس کی طرف دعوت دیتا ہوں، یہ یوسف علیہ السلام نے ان لوگوں کو سب کو کہا، اور میں بھی اس وقت میں ساری دنیا کو دعوت دیتا ہوں، کہ دنیا کے پھیلے اپنی دنیا میں بستے والے لوگوں، ایک اللہ کی بڑائی کو تسلیم کرو. اللہ بڑا، ہم اپنی بڑائی بیان نہیں کرتے، ہم تو بہت کمزور ہیں، بہت کمزور انسان تو بہت کمزور، اس کا سوچنا بھی کمزور، دیکھنا بھی کمزور، انسان تو بہت کمزور. اللہ فرماتے ہیں کہ انسان تجھے کس چیز نے دھوکے میں ڈال دیا، دو گندے نالیوں سے نکلا ہے یہ انسان، دو گندے نالیوں سے نکلنے والا انسان کیسے تکبر کرتا ہے. ایک مرتبہ باپ کی گندی نالی سے نکلا، اور ایک طرف ماں کی گندی نالی سے نکلا. صدیق اکبر کہا کرتے تھے، دو گندے نالیوں سے نکلنے والا انسان، ماں غر رہ کر رب نکل کری، اللہ کی خلقت اس کو پیدا کیا، فسوا فعدل فی ای صورت ما شاء رکبک. ساری دنیا کے لوگوں کو ایک ہی بات کہتے ہیں، ہمارا اللہ بہت بڑے طاقت والا، اس کے خزانے ہر چیز سے لامحدود، اس کے خزانے میں نعمتیں بھی بہت اور اس کے خزانے میں عذاب بھی بہت. نعمت دینے پر آوے تو بھی قادر مطلق، اور اپنا کوڑا برسانے پر آوے تو بھی قادر مطلق. کہ اللہ کا کوڑا بڑا خطرناک ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اپنے کوڑے سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. سوت عذاب قرآن میں، کہ ہم تو کسی قوم سے ناراض ہوتے ہیں تو اپنا کوڑا برساتے ہیں، کوڑا جیسے پولیس والے لاٹھی برساتے ہیں، اللہ کہتے ہیں ہمارا کوڑا ہوتا ہے، خطرناک کوڑا. تو یوسف علیہ السلام نے جیل میں کہا، میں تعبد نہیں دینی، اللہ کے علاوہ کس کو عبادت کرتے ہو تم، خود نے نام رکھ لیے، خود نے مورتیاں بنائی اور اس کی عبادت کر رہے. دعوف الطالب والمطلوب، دعوف الطالب والمطلوب، طالب بھی کمزور مطلوب بھی کمزور. یہ کہتے ہیں کیسا ہے تمہارا اللہ کہ تو اپنے اللہ کو خریدتے ہو. یوسف علیہ السلام کہہ رہے کہ تمہارا اللہ کے ساتھ اپنے اللہ کو خریدتے ہو، اپنے معبود کو خریدتے ہو،
اور اپنے معبود کو بھاؤ تو کر دو. کہہ رہے بھائی اس کا کیا بھاؤ؟ وہ کہے گا 1000 روپیہ. ارے بہت مہنگا ہے. ارے بابا یہ تو ماربل کا بنا ہوا. ارے بھائی ماربل کا ہے لیکن بھاؤ کم کر. اچھا کتنے میں دے گا؟ ان کا چلو 800 دے دینا. نہ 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 400 دے رہا ہوں. ارے تم کیسے اپنے اللہ کو خریدتے ہو؟ یہ بھاؤ کر کے خریدتے. اچھا پھر سال کے بعد پرانا ہو جا رہے ہیں, پھینک دو کہ اللہ پرانا ہو گیا. ایسا اللہ کیا کم دے گا تمہارا؟ قرآن اس کو کہتا ہے بہت طالب المطلوب, کہ طلب کرنے والا بھی کمزور, جس سے مدد مانگی جاتی ہے وہ بھی کمزور. ساری کی ساری چیزیں محتاج ہیں. دکان اپنے بننے میں اللہ کی محتاج, اپنے وجود میں اللہ کی محتاج, باقی رہنے میں اللہ کی محتاج, ختم ہونے میں اللہ کی محتاج, نفع پہنچانے میں اللہ کی محتاج, باقی اور نقصان پہنچانے میں اللہ کی محتاج. جتنی دکانیں جتنی منزلیں اس دکان پر آئے گی, یہ دکان ہر منزل میں اللہ کی محتاج ہے, اور اللہ کسی منزل میں اس دکان کا محتاج پاک نہیں ہے. دکان بنی ہوئی, عبداللہ بھی بنا ہوا, عبداللہ کا ایمان کمزور, دکان پہ جا کے بیٹھا. اب دکان عبداللہ سے مدد مانگ رہی اور عبداللہ جو ہے دکان سے مدد مانگ رہا. دکان کہہ رہے عبداللہ تیرے بغیر میں نہیں چلوں گی, اور عبداللہ کہہ رہا تیرے بغیر میں نہیں پلوں گا. دو محتاج جمع ہو گئے تو ضرورت پوری نہیں ہوتی, ضرورت اور بڑھ جاتی ہے. اندھان جیسے کہے کہ چل تجھے رستہ دکھاؤ, اگر کوئی اندھے کسی اندھے سے کہے چل تجھے رستہ دکھاؤ, کوئی لنگڑا کسی لنگڑے سے کہے کہ میرے کندھے پر بیٹھ جائے تیرے گھر پر پہنچا دوں, ارے تو خود تو نہیں, تو خود تو لنگڑا ہے, مجھے کیسے پہنچائے گا؟ یہ سارے کے سارے نقشے, یہ خالی برتن ہیں جس میں اللہ عزت